मोहतरम साथियों, एडवोकेट अब्दुल हकीम चांडियो अपने मजलूमों की आवाज़ यूट्यूब चैनल में आपसे मुखातिब हूँ। मैं ये पूछना चाहता हूँ आर्मी चीफ से, ISI के डायरेक्टर जनरल से, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, वज़ीर आज़म पाकिस्तान से, सेनेट के चेयरमैन से, सदर ममलिकत से और पाकिस्तान के जो दोस्त हैं, जो चाहते हैं कि यहाँ पे कौमों के साथ कौन सा सलूक रवा रखा जाए, अगर वो मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो मेरा ये पैगाम आलमी सतह का प्रोग्राम है, ये पैगाम है। इन पैगाम को आपको सुनना होगा। ये फ़कत अब्दुल हकीम चांडियो का आवाज़ नहीं है, ये हमारी सिंधी कौम के 7 करोड़ लोगों का आवाज़ है। ये तो इलेक्शन में जो लोग जीत कर आते हैं और हुकूमत बनाते हैं, आप समझते हैं कि कौम उनके साथ है। सपोज सिंध में हुकूमत पीपल्स पार्टी की है, क्या पीपल्स पार्टी लोगों की तर्जमानी करती है? पीपल्स पार्टी को कौम ने मुंतखब किया है, पीपल्स पार्टी कौम के वोट से इक़्तिदार में आई है, पीपल्स पार्टी कौम के जज्बात की अक्कासी करती है, पीपल्स पार्टी इस्लामाबाद में अपनी धरती के मसाइल और हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करने में कामयाब है या नाकाम? जवाब आएगा नाकाम। जब पीपल्स पार्टी नाकाम है तो इसका मकसद हम पीपल्स पार्टी के साथ नहीं हैं, पीपल्स पार्टी के साथ नहीं हैं। बलूचिस्तान में आपने सरफराज बुगटी को हुकूमत दे दी, क्या आप समझते हैं इससे पहले निगरान वज़ीर आज़म जिसको आपने बनाया था, अनवारुल हक को काकड़, क्या वो यूनियन काउंसिल का बंदा नहीं था? यूनियन काउंसिल लेवल का बंदा आपने पाकिस्तान 25 करोड़ अवाम का उनको वज़ीर आज़म बना दिया। ये बलोचों के साथ मजाक है, ये बलोचों के साथ ज़्यादती है। बलूचिस्तान के असली नुमाइंदे जो हैं वो कौन है? मरी है, खैर बख्श मरी का औलाद, अताउल्लाह मेंगल का औलाद, नवाब अकबर बुगटी का औलाद, मायरंग बलोच, ये हैं असल बलूचिस्तान के लीडर। मायरंग बलोच को आप न्यूयॉर्क जाते हुए एयरपोर्ट पर रोकते हैं, उनका पासपोर्ट छीन जाते हैं आपके इदारों वाले। क्या है मजाक? क्या है? अगर न्यूयॉर्क जाती, अमेरिका जाती तो क्या फ़र्क पड़ता? अमेरिका के साथ तो आपके अच्छे मरासिम हैं, अमेरिका के बगैर आपको कर्जा कौन देगा? IMF आपको कर्जा देती है, वर्ल्ड बैंक आपको कर्जा देती है, अमेरिका आपको हथियार फराहम करता है, वेपन्स अमेरिका देता है, इसलिए कि यहाँ पे इलाके में अमन अमान की सूरत हाल बदतरीन हो, ख़राब हो, आपके रिश्ते ताल्लुकात पड़ोस में के ममालिक में रहने वाले लोगों के साथ अच्छे ना हों तो उनका वेपन, उनके हथियार आसानी से मंडी में बिक सकें, वरना तो अमेरिका का आपके साथ क्या रिश्ता? आपके साथ कोई रिश्ता नहीं है उनका, आप तो उनके ग़ुलाम हैं। आप तो अमेरिकन CIA के, पेंटागन के, ट्रेड सेंटर वालों के आप तो ग़ुलाम हैं। उनकी CIA, उनकी यहूदी लाबी यहाँ पे हुकूमत बनाती है, जिसको चाहती है आर्मी का चीफ बनाती है, और आर्मी के चीफ के तवज्जुह से यहाँ पे हुकूमत करते हैं। आपका वजूद उनके सामने ज़ीरो है। फिर माए रंग बलोच के जाने से क्या फ़र्क पड़ता? कुछ भी नहीं फ़र्क पड़ता। जो आपके यार हैं वो यार हैं आपके। ये अमेरिका में जाकर क्या करती? वहाँ पे कुछ नहीं कर सकती।
کچھ نہیں کر سکتی. کام تو آپ کا ہی ہوتا رہتا ہے, لیکن آپ نے بنیادی حقوق کو سبوتاج کیا, آپ نے بنیادی حقوق کو معطل کیا, فنڈامنٹل رائٹس کی آپ نے وائلیشن کی, آپ نے کانسٹیٹیوشن کو متاثر کیا. فریڈم آف اسپیچ, فریڈم آف مومنٹ, فریڈم آف اینی آئیڈیالوجی بفور آڈینس, ان کو آپ متاثر کر رہے ہیں, خراب کر رہے ہیں. کوئی بندہ جانا چاہتا ہے, اتنا آپ نے ظلم کیا. کیا ضرورت پڑی تھی ماہرنگ بلوچ کی کو کہ اس نے بلوچستان سے اسلام آباد تک لانگ مارچ کیا؟ کتنی خواتین ان کے ساتھ تھیں, ان کی خواتین ان کے ساتھ کتنا ٹائم اسلام آباد میں انہوں نے گزارا, کتنا آپ نے ان لوگوں کو کے ہراساں کیا, تشدد کیا, زیادتی کی, تکلیف دی, عذاب دیا, مینٹل ٹارچر کیا, مینٹل اگونی کی. لیکن پھر بھی ماہرنگ بلوچ کہہ رہی تھی کہ اگر ہمارے مسڈ پرسنس آپ کے ریاست میں زندہ ہیں تو ہمیں واپس کرو, اگر نہیں ہیں, کوئی کرائم میں اگر ملوث ہیں تو ایف آئی آر پروڈیوس کرو, اس کو عدالت میں پروڈیوس کرو, اس کا ریمانڈ لیا جائے, اس کو جیل بھیجا جائے, اس کا ٹرائل ہو, عدالت ان کا کیسز چلائے. لیکن ماورائے عدالت ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کے عمل کے آپ مرتکب ہوئے, اور کتنے لوگوں کو, بلوچستان کے کتنے لوگوں کو آپ نے شہید کیا اور اجتماعی قبروں میں ان کو دفن کیا. ان کی منگیتر, ان کی بہنیں, ان کی مائیں, ان کے بھائی, ان کے والد, ان کے رشتہ دار اب بھی منتظر ہیں کہ ہمارا بچہ آئے گا. ان کی منگیتر ابھی بھی انتظار میں کہ میرا شوہر آئے گا جس کے ساتھ میری شادی ہوگی اور میں زندگی ان کے ساتھ بسر کروں گی. لیکن ان معصوم کو معلوم نہیں, منگیتر کو معلوم نہیں, بہن کو معلوم نہیں, ماں کو معلوم نہیں کہ وہ تو پاکستان کی ایجنسیوں سے شہید ہو گیا, وہ تو قبر کے حوالے ہے, وہ تو قبر میں دفن ہو چکا ہے. آپ اتنا ظلم کرتے ہیں. یہ ظلم کیوں کرتے ہیں ہمارے ساتھ؟ آپ سے کوئی پوچھنے والا نہیں, آپ سے کوئی دنیا میں کوئی تو عدالت ہو. یہاں تو چیف جسٹس نہیں سنتا, یہاں تو وزیر اعظم پہ پاور لیس ہے, یہاں تو صدر مملکت کے پاس اختیارات نہیں ہیں, یہاں تو کسی کے پاس پاور نہیں ہے. تو پھر لوگ کہاں جائیں گے, کہاں رپورٹ کریں گے؟ عالمی عدالتیں ہماری آواز سننے کے لیے تیار نہیں. دنیا کی مظلوم قومیں, ان کی تو کوئی عالمی عدالت ہو, عالمی عدالت میں ہمارا کیس رجسٹر ہو. ہم کہتے ہیں کہ یہ سندھو دریا ہماری ملکیت ہے, آپ کہتے ہیں کہ ہم 6 کینال سندھو دریا سے نکالیں گے, آپ بضد ہیں. اس کے کرنے پر ہم التماس کرتے ہیں, التجا کرتے ہیں, احتجاج کرتے ہیں, پروٹیسٹ کرتے ہیں, پیسفل مارچ کرتے ہیں, پرامن مارچ, پرامن احتجاج. یہ ہمارا فنڈامنٹل رائٹ ہے جو ہم ایکسرسائز کرتے ہیں, جو ایکسرسائز کرتے ہیں. اس کے باوجود بھی آپ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ اس ملک کے وفادار نہیں ہیں. جب بھی چمن کو لہو کی ضرورت پڑی تو پہلے ہی ہماری گردن کٹی. اب یہ کہتے ہیں اہل وطن, اہل چمن کہ یہ چمن ہے ہمارا, تمہارا نہیں. پاکستان ہم نے بنایا, پاکستان کی قرارداد ہم نے پیش کی. پہلی قرارداد سائن جی ایم سید نے پاکستان بنانے میں اس نے پیش کی. وہاں پہ بنگالیوں نے
اپنا کردار ادا کیا پاکستان بنانے کے لیے. یہ کیا کر دیا بنگالیوں کے ساتھ بھی اور ہمارے ساتھ ابھی تک جاری ہے, اور بلوچوں کے ساتھ زیادہ جاری ہے, اور پختونوں کے ساتھ جاری ہے. منظور پشتین وہ کہہ رہا ہے کہ میں عوامی اسمبلی کال کراؤں گا, اس میں ہم یہ لوگوں سے معلوم کریں گے, ان سے ووٹ لیں گے کہ کیا آپ پاکستان میں رہنا چاہتے ہیں یا نہیں. اگر وہ نہیں رہنا چاہتے ہیں تو پھر ہم اپنا لائحہ عمل بنائیں گے. آپ اس نہج پر قوموں کو کیوں لے کے جاتے ہو؟ پہلے تو آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ پاکستان ایک ملک ہے, یہاں پہ 4 قومیں رہتی ہیں, سندھی, بلوچ, پٹھان اور پنجابی. پاکستان کنٹری ہے, پاکستانی قوم نہیں ہے. ہم پاکستانی قوم نہیں ہے, ہم سندھی قوم ہیں, بلوچی قوم ہیں, پختون قوم ہے, پنجابی قوم ہے. پاکستان قوم کا ایک مرکب ہے, ایک ایکسٹریکٹ ہے, ایک اسٹیٹس ہے. وی آر یونائٹیڈ اسٹیٹس. ہماری یہ ریاستیں ہیں, پنجاب ریاست ہے, KPK ریاست ہے, بلوچستان ریاست ہے, سندھ ریاست ہے. جب ہم ریاست ہیں تو پھر ہمارے ساتھ ایک ریاست کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا جاتا ہے وہ آپ کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا. ہم اس ملک میں اس بنیاد پر رہتے ہیں کہ آپ ہمیں برابری کے بنیادوں پر ٹریٹ کریں. ہمارے قومی وسائل کی جو لوٹ مار ہے وہ بند کرو. ہمارے سمندر کو استعمال کرتے ہو, اس کے چارجز ہمیں دو. آرمی میں پاکستان میں 4 قومیں ہیں. میں آج کلیئر کرنا چاہتا ہوں, 4 قومیں ہیں. 4 قوموں کی کوئی قوم چھوٹی نہیں ہوتی, کوئی قوم بڑی نہیں ہوتی. جتنی سیٹیں آپ قومی اسمبلی میں بلوچستان کی رکھتے ہیں, KPK کی رکھتے ہیں, سندھ کی رکھتے ہیں, اتنی پنجاب کی رکھو. اگر سیٹوں کو آپ پنجاب کے تناسب سے بڑھانا چاہتے ہیں تو پھر جتنی پنجاب کو سیٹیں دے رہے ہو اتنی سیٹیں سندھ کو بھی دینی پڑے گی, KPK کو اور بلوچستان کو دینی پڑیں گی. ہم برابری کے بنیاد پر پاکستان میں رہیں گے. جیسے سینیٹ میں برابری کے بنیادوں پر سیٹیں ہیں, بلوچ, سندھی, پختون سارے اکٹھے ہو جائیں, لیکن پھر بھی وزیر اعظم پنجاب کا بنے گا. 52% آپ کی قومی اسمبلی کی سیٹس جو ہیں وہ پنجاب کی ہیں. پنجاب جس کی فیور میں فیصلہ دے گا وہ وزیر اعظم بنے گا. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اگر پاکستان کو قائم رکھنا ہے, قوموں کو حقوق دینے پڑیں گے. ہمارا یہ پرائم بیسک آپ سے رائٹ مانگنے کا طریقہ کار ہے. یہ میں ساری دنیا کے ساتھ اپنا موقف شیئر کر رہا ہوں کہ ہمارے ساتھ وی آر بینگ وکٹمائزڈ, وی آر oppressed nation. Sindhis are oppressed, Baloch are oppressed, Pakhtun are oppressed, they are victimized. And oppression is being done by Punjab army against Sindhi, Baloch and Pakhtun, and there is dominancy only of Punjab. Punjab is the ruling class is Punjab, and we are being ruled by Punjab autocratic minded persons like army, ISI and other agencies prevailing in our country. So our demand is genuine. Our submission
is genuine. Chief Justice of Pakistan should pay his attention that we Sindhi, Baloch and Pashtun are remaining target of tyranny from unrelenting, unsparing nation of Punjab. Therefore, we need equal rights. We need equal rights, which are basic need of the nations. And this is also our humble submission before UNO, Amnesty International, European Union, and all human rights commissions of the world, that they should think that our existence in Pakistan is unsafe और इनसिक्योर, हमारा मुस्तकबिल गैर महफूज, हमारा बच्चों का मुस्तकबिल गैर महफूज, हम इस मुल्क में ग़ुलामी के सिवा कुछ भी नहीं है। हमारे सारे वसाइल की लूट मार पंजाब कर रहा है। हमारी ज़बान के साथ बड़ा जुल्म है। हमारे बच्चे सिंधी लिख नहीं सकते। यहाँ पे बड़ा ये अलमिया है कि हमारी ज़बान जो है डे आफ्टर डे उसका एक्सप्लॉयटेशन इस बुनियाद पर हो रहा है जैसे कि हम अपनी ज़बान में बात न कर सकें। ये हमारे साथ बड़ा जुल्म है। सारी दुनिया में, फ्रांस में चले जाएं, जापान में चले जाएं, जर्मनी में चले जाएं, जहाँ भी आज़ाद कौमें रहती हैं उनके ममालिक में जाएं, आपको वो कहेंगे आप हमारे मुल्क में आए हैं, हमारी ज़बान में बात करें, वरना तो चले जाएं अपने मुल्क में। ये होती है जब हमारा पाकिस्तान ईस्ट इंडिया कंपनी के ज़ेरे तसल्लुत था, जब इंग्लैंड वाले यहाँ पे हुकूमत करते थे, तो उस वक़्त भी जब वो किसी ऑफिसर को यहाँ सिंध में भेजते थे तो पहले उनको सिंधी सिखाते थे, सिंधी पढ़ाते थे। जब वो सिंधी सीख जाता था उसके बाद सिंध में आकर यहाँ पे ड्यूटी करता था। ये था बराबरी का निज़ाम कि अगर कोई बंदा हमारा सिंध में जाता है तो कम से कम उसको सिंधी आनी चाहिए। यहाँ बड़ा जुल्म यह है कि हमारी ज़बान, जिस कौम की ज़बान नहीं है वो कौम नहीं है। कौम की ज़मानत यह है, उसके वजूद की ज़मानत यह है उसकी ज़बान ज़िंदा रहे। मेरे साथियों, इस पाकिस्तान को इस चीज़ पर सोचना पड़ेगा कि हमें क्या करना चाहिए। हम ग़ुलाम हैं इस मुल्क में। मेहरबानी साथियों।